جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی تنظیم آسیان کے لیے چین کے سفیر ڈینگ شیزو نے کہا ہے کہ کورونا وائرس سے چین اور آسیان کے تعلقات متاثر نہیں ہوں گے۔ شیزون نے جمعے کو یہاں کہا ہے کہ دونوں فریق اس مہلک وائرس سے لڑنے کے لیے باہمی تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کورونا وائرس کے مسئلے پر لاؤس کی راجدھانی وینٹیا میں جمعرات کو ہونے والے آسیان اور چین کے خصوصی اجلاس کے بارے میں نامہ نگاروں کو بتاتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ اس اجلاس نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ چین اور آسیان اس بیماری سے نمٹنے، تمام ممالک کے شہریوں کی حفاظت اور عالمی اور علاقائی صحت کے مسائل کو دور کرنے کے لیے ایک ساتھ ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ برونائی، کمبوڈیا، انڈونیشیا، لاوس، ملیشیا، میانمار، فلپائن، سنگاپور، تھائی لینڈ اور ویتنام کا ایک گروپ ہے جس کا قیام 1967 میں ہوا تھا۔